अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। किताब कारवां में खुश आमदीद। आज हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसी किताब की जिसे कुछ लोग खतरनाक कहते हैं, कुछ हकीकत पसंद और कुछ के नज़दीक ये किताब जिंदगी में ताकत को समझने की कुंजी है। मैं बात कर रहा हूं रॉबर्ट ग्रीन की मशहूर किताब द 48 लॉज ऑफ पावर। ये किताब हमें सिखाती है कि ताकत कैसे काम करती है, लोग कैसे सोचते हैं और दुनिया में कामयाब लोग खेल के उसूल कैसे समझते हैं। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि लोग आपको कैसे मैनिपुलेट करते हैं और आप खुद कैसे स्मार्ट रह सकते हैं, तो वीडियो आखिर तक जरूर देखें। किताब का बुनियादी ख्याल। रॉबर्ट ग्रीन कहता है, ताकत ना अच्छी है ना बुरी, ये सिर्फ एक हकीकत है। ये किताब हमें 48 कवानीन के जरिए बताती है कि ताकत कैसे हासिल होती है, ताकत कैसे बरकरार रखी जाती है और ताकत को गलत इस्तेमाल से कैसे बचाया जाए। किताब तारीख, बादशाहों, जंगों, सियासत और दरबारी साजिशों से मिसालें देती है। अहम कवानीन की आसान वजाहत। नंबर 1, मालिक से कभी ज्यादा चमकने की कोशिश न करें। नेवर आउटशाइन द मास्टर। ये कानून कहता है कि जब आप किसी ऐसे शख्स के साथ काम कर रहे हों जो आपसे ताकत, ओहदे या इख्तियार में ऊपर है, जैसे बॉस, सीनियर, उस्ताद या लीडर, तो आपको अपनी काबिलियत इस तरह नहीं दिखानी चाहिए कि वो शख्स खुद को कमजोर या कमतर महसूस करने लगे। इसका मतलब क्या है? इंसानी फितरत ये है कि ताकतवर लोग चाहते हैं कि उन्हें इज्जत दी जाए, उनकी बरतरी बरकरार रहे, लोग उन्हें लीडर माने। अगर आप हर मीटिंग में बॉस की बात काटें, सबके सामने खुद को ज्यादा समझदार साबित करें, बॉस की गलती सबके सामने पकड़ लें, तो चाहे आप सही ही क्यों ना हो, आप गलत पोजीशन में आ जाते हैं। ऐसा क्यों खतरनाक है? जब आप मालिक से ज्यादा चमकते हैं तो उसका ईगो हर्ट होता है, वो खुद को गैर महफूज महसूस करता है। आहिस्ता आहिस्ता वो आपको खतरा समझने लगता है और ताकतवर लोग अपने खतरे को या तो दबाने की कोशिश करते हैं या खामोशी से रास्ते से हटा देते हैं। यही वजह है कि बहुत से काबिल लोग तरक्की नहीं कर पाते, क्योंकि वो सही होने के साथ साथ समझदार नहीं होते। सही तरीका क्या है? रॉबर्ट ग्रीन कहते हैं, अपनी काबिलियत दिखाओ, मगर इस तरह कि मालिक खुद को ज्यादा ज़हीन समझे। मिसाल के तौर पर, अपनी कामयाबी का क्रेडिट बॉस को दे दें। कहें कि ये आइडिया सर की रहनुमाई से आया। बॉस की तारीफ करें, मगर बनावटी नहीं, बल्कि हिकमत के साथ। इससे बॉस महफूज महसूस करता है, आप उसके काबिले एतमाद बन जाते हैं और आहिस्ता आहिस्ता आपकी ताकत बढ़ती है। हकीकी मिसाल आज की दुनिया से। दफ्तर में दो एम्प्लॉइज हैं। एक हर वक्त खुद को स्मार्टेस्ट साबित करता है, दूसरा बॉस को अहमियत देता है, सीखता है और स्मार्ट रहता है। नतीजा, अक्सर तरक्की दूसरे को मिलती है, ना कि पहले को। इस कानून का असल सबक, ताकत सिर्फ टैलेंट से नहीं आती, ईगो को समझना जरूरी है। सही वक्त पर पीछे रहना भी ताकत है। कभी कभी कम चमकना ज्यादा आगे ले जाता है। 2, नीयत को हमेशा छुपा कर रखें। रॉबर्ट ग्रीन इस कानून में हमें एक बहुत ही अहम हकीकत समझाता है कि जो शख्स अपनी अगली चाल सबको बता देता है, वो दरअसल दूसरों को खुद को रोकने का मौका दे देता है। अक्सर लोग जज्बात में आकर अपने मंसूबे पहले ही दूसरों को बता देते हैं। वो अपने ख्वाब, अपना अगला कदम और अपनी पूरी स्ट्रैटेजी सबके सामने रख देते हैं और ये समझ लेते हैं कि सब लोग नेक नीयत हैं। लेकिन ताकत की दुनिया में एक तल्ख हकीकत ये है कि हर शख्स सुन तो रहा होता है, मगर हर शख्स आपका खैरख्वाह नहीं होता। जब लोग आपकी नीयत जान लेते हैं, तो वो आपसे पहले हरकत कर लेते हैं, आपके खिलाफ तैयारी शुरू कर देते हैं या खामोशी से आपकी राह में रुकावट डाल देते हैं। इसीलिए रॉबर्ट ग्रीन कहता है कि नीयत जाहिर करने से सरप्राइज खत्म हो जाता है। लोग आपके खिलाफ इत्तेहाद बना लेते हैं और दुश्मन को अपने दिफा का पूरा मौका मिल जाता है। मिसाल के तौर पर, अगर आप दफ्तर में सबको ये बता दें कि आप अगले महीने प्रमोशन के लिए अप्लाई करने वाले हैं, तो कुछ लोग बॉस के कान भरना शुरू कर देंगे, कुछ आपकी गलतियां तलाश करने लगेंगे और कुछ खुद भी उसी जगह को हासिल करने की कोशिश करेंगे। इस तरह आप खुद अपने लिए मुश्किलात पैदा कर लेते हैं। ताकतवर लोग इसके बरक्स क्या करते हैं? वो नरम लहजे में बात करते हैं, आम से नजर आते हैं और अपने असल इरादे छुपा कर रखते हैं। वो बाज़ औक़ात झूठा मकसद जाहिर करते हैं, लोगों को गलत सिमत में मसरूफ़ रखते हैं और खुद को बेज़रर साबित करते हैं। किताब में रॉबर्ट ग्रीन साफ अल्फाज में कहता है कि लोगों को उलझा कर रखो ताकि वो तुम्हारी असल सिमत ना पहचान सकें।
درست طریقہ یہ ہے کہ کم لوگوں کو اپنے منصوبوں کے بارے میں بتایا جائے، باتوں میں تھوڑی سی دھند رکھی جائے اور الفاظ کے بجائے عمل کو بولنے دیا جائے۔ اگر کبھی بتانا بھی پڑ جائے تو پوری تصویر دکھانے کے بجائے صرف آدھی بات بتائیں۔ روزمرہ زندگی میں بھی اگر آپ کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، کوئی نئی سکل سیکھ رہے ہیں یا کریئر چینج کا ارادہ رکھتے ہیں، تو ہر کسی کو بتانے کے بجائے پہلے خود کو مضبوط بنائیں اور پھر ظاہر ہوں۔ اس قانون کا گہرا سبق یہ ہے کہ خاموشی کمزوری نہیں بلکہ حکمت ہے۔ ہر مسکراہٹ دوست نہیں ہوتی، اور راز وہ طاقت ہے جو صرف آپ کے پاس ہونی چاہیے۔ جو لوگ سب کچھ بتا دیتے ہیں وہ دوسروں کو اپنی کہانی لکھنے کا موقع دے دیتے ہیں۔ 3. کم بولیں، زیادہ سنیں۔ رابرٹ گرین کے مطابق طاقتور لوگ زیادہ باتیں نہیں کرتے، کیونکہ زیادہ بولنے والا شخص یا تو اپنی کمزوری ظاہر کر دیتا ہے یا اپنی قدر کم کر لیتا ہے۔ اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ زیادہ بولنے سے وہ خود کو ذہین، اہم یا باخبر ثابت کر سکتے ہیں، لیکن حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے۔ جب آپ زیادہ بولتے ہیں تو آپ اپنے راز بھی ظاہر کر دیتے ہیں، اپنی باتوں میں تضاد پیدا کر لیتے ہیں اور دوسروں کو آپ کے ارادے سمجھنے کا موقع دے دیتے ہیں۔ طاقت کی دنیا میں خاموشی ایک ہتھیار ہے۔ جو شخص کم بولتا ہے وہ پراسرار لگتا ہے، لوگ اس کی باتوں کو زیادہ غور سے سنتے ہیں اور اس کی موجودگی خود بخود وزندار محسوس ہوتی ہے۔ رابرٹ گرین کہتا ہے کہ جب آپ کم بولتے ہیں تو دوسرے لوگ زیادہ بولنے لگتے ہیں، اور یوں وہ خود اپنی کمزوریاں آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں۔ روزمرہ زندگی میں بھی اگر آپ میٹنگ میں، محفل میں یا کسی اہم موقع پر ہر بات پر بولنے لگیں تو لوگ آپ کو سنجیدہ نہیں لیتے، لیکن اگر آپ سوچ سمجھ کر، کم اور ناپ تول کر بات کریں تو آپ کی ایک ایک بات کی اہمیت بڑھ جاتی ہے۔ طاقتور بننے کے لیے ضروری نہیں کہ آپ ہر وقت اپنی آواز بلند کریں، کبھی کبھی خاموش رہنا ہی سب سے مضبوط پیغام ہوتا ہے۔ 4. اپنی ریپوٹیشن کی حفاظت کریں۔ اپنی ریپوٹیشن کی حفاظت کریں، کیونکہ طاقت کی دنیا میں آپ کی اصل پہچان آپ کے الفاظ یا وعدے نہیں بلکہ آپ کی شہرت ہوتی ہے۔ رابرٹ گرین کہتا ہے کہ ریپوٹیشن طاقت کی بنیاد ہے، اور جب یہ بنیاد کمزور ہو جائے تو طاقت خود بخود ہلنے لگتی ہے۔ لوگ اکثر یہ سمجھتے ہیں کہ اگر وہ صحیح کام کر رہے ہیں تو وقت کے ساتھ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ لوگ حقیقت سے زیادہ وہی مانتے ہیں جو انہیں دکھائی دیتا ہے یا سنائی دیتا ہے۔ اگر آپ کی ریپوٹیشن پر ایک بار بھی سوال اٹھ جائے تو لوگ آپ کی ہر بات کو شک کی نظر سے دیکھنے لگتے ہیں، چاہے آپ سچ ہی کیوں نہ بول رہے ہوں۔ طاقت کی دنیا میں ریپوٹیشن شیشے کی طرح ہوتی ہے۔ ایک چھوٹا سا دراڑ پورے شیشے کو کمزور کر دیتی ہے۔ اسی لیے رابرٹ گرین کہتا ہے کہ ریپوٹیشن کو شروع سے ہی صاف، مضبوط اور واضح رکھنا ضروری ہے، کیونکہ بعد میں اسے ٹھیک کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ جب آپ کی ریپوٹیشن مضبوط ہوتی ہے تو لوگ خود بخود آپ پر اعتماد کرنے لگتے ہیں، آپ کی بات کو اہمیت دیتے ہیں اور آپ کے خلاف بولنے سے پہلے 100 بار سوچتے ہیں۔ لیکن اگر ریپوٹیشن خراب ہو جائے تو لوگ بغیر ثبوت کے بھی آپ کے خلاف باتیں مان لیتے ہیں اور آپ کا دفاع کرنے والا کوئی نہیں رہتا۔ یہ بھی یاد رکھنا ضروری ہے کہ ریپوٹیشن صرف آپ کے کام سے نہیں بنتی، بلکہ آپ کے رویے، آپ کے دوستوں، آپ کی گفتگو اور آپ کے رد عمل سے بھی بنتی ہے۔ ایک غلط محفل، ایک غلط جملہ یا ایک غلط فیصلہ برسوں کی محنت کو ضائع کر سکتا ہے۔ رابرٹ گرین یہ بھی کہتا ہے کہ اگر کوئی آپ کی ریپوٹیشن پر حملہ کرے تو خاموش رہنا ہمیشہ درست نہیں ہوتا۔ بعض اوقات فوراً مگر ہوشیاری کے ساتھ رد عمل دینا ضروری ہوتا ہے، تاکہ بات پھیلنے سے پہلے ہی ختم ہو جائے۔ طاقتور لوگ اپنی ریپوٹیشن پر ہونے والے حملوں کو نظر انداز نہیں کرتے بلکہ انہیں سنجیدگی سے لیتے ہیں۔ روزمرہ زندگی میں اگر آپ دفتر، کاروبار یا سوشل سرکل میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں تو اپنی ریپوٹیشن کو سب سے قیمتی سرمایہ سمجھیں۔ وقت کی پابندی، وعدے پورے کرنا، حد میں رہ کر بولنا اور جذبات پر قابو رکھنا آپ کی شہرت کو مضبوط بناتا ہے۔ اس قانون کا اصل سبق یہ ہے کہ طاقت حاصل کرنے سے پہلے اپنی ریپوٹیشن بنائیں اور طاقت ملنے کے بعد اس کی حفاظت کریں، کیونکہ جب ریپوٹیشن ختم ہو جاتی ہے تو طاقت بھی زیادہ دیر نہیں ٹھہرتی۔ 5. دوسروں کو اپنے فائدے کا عادی بنائیں۔ دوسروں کو اپنے فائدے کا عادی بنائیں، کیونکہ طاقت کا ایک بڑا راز یہ ہے کہ لوگ آپ کے ساتھ رہیں صرف اس لیے نہیں کہ وہ آپ کو پسند کرتے ہیں،
बल्कि इसलिए कि उन्हें आपकी ज़रूरत होती है। रॉबर्ट ग्रीन इस कानून में बताता है कि असल ताकत उस वक्त पैदा होती है जब दूसरे लोग आपके बगैर खुद को नामुकम्मल महसूस करने लगें। अक्सर लोग ये गलती करते हैं कि वो सबके साथ अच्छा बर्ताव तो करते हैं, मगर अपनी कोई खास अहमियत नहीं बनाते। नतीजा ये निकलता है कि लोग उनसे फ़ायदा उठाकर आगे बढ़ जाते हैं और जब ज़रूरत ख़त्म हो जाती है तो ताल्लुक़ भी कमज़ोर पड़ जाता है। ताकत की दुनिया में सिर्फ अच्छा होना काफ़ी नहीं होता, ज़रूरी ये है कि आप मुफीद भी हों। जब आप किसी शख्स, इदारे या टीम के लिए मसला हल करने वाले बन जाते हैं तो आप आहिस्ता आहिस्ता नागुज़ीर बनने लगते हैं। लोग आपसे राब्ता रखने लगते हैं, आपकी नाराज़गी से डरने लगते हैं और आपको नाराज़ करने से पहले सोचते हैं। यही वो मकाम है जहां ताकत खामोशी से आपके हाथ में आ जाती है। रॉबर्ट ग्रीन कहता है कि दूसरों की मदद इस तरह करो कि वो खुद खड़े होने के बजाय आप पर इन्हिसार करने लगें। इसका मतलब ये नहीं कि उन्हें कमज़ोर बना दिया जाए, बल्कि ये कि आप अपनी कोई ऐसी स्किल, नॉलेज या एक्सेस अपने पास रखें जो दूसरों के पास आसानी से ना हो। ताकतवर लोग कभी अपनी पूरी ताकत एक साथ जाहिर नहीं करते, वो थोड़ा थोड़ा फायदा देते हैं, इतना कि सामने वाला मुतमईन रहे मगर मुकम्मल तौर पर आज़ाद ना हो जाए। इस तरह ताल्लुक़ बरकरार रहता है और ताकत भी महफूज रहती है। रोज़मर्रा ज़िंदगी में अगर आप दफ्तर में हैं तो ऐसी महारत सीखें जो टीम के लिए ज़रूरी हो। अगर आप कारोबार में हैं तो अपने क्लाइंट्स को ऐसी वैल्यू दें जिसका मुतबादिल आसानी से ना मिले। अगर आप समाजी ताल्लुकात में हैं तो ऐसा किरदार अदा करें कि लोग मुश्किल वक्त में सबसे पहले आपको याद करें। इस कानून का गहरा सबक ये है कि ताकत सिर्फ इख्तियार से नहीं आती, बल्कि ज़रूरत से आती है। जब लोग आपको अपनी कामयाबी का हिस्सा समझने लगते हैं तो वो खुद ब खुद आपकी ताकत को तस्लीम कर लेते हैं। जो शख्स नागुज़ीर बन जाता है उसे हटाना आसान नहीं होता। 6. तवज्जो हासिल करें, चाहे मनफी ही क्यों ना हो। तवज्जो हासिल करें क्योंकि ताकत की दुनिया में नजर आना सबसे पहली शर्त है। रॉबर्ट ग्रीन कहता है कि जो शख्स लोगों की नज़र से ओझल हो जाता है वो आहिस्ता आहिस्ता अपनी अहमियत भी खो देता है, चाहे उसके अंदर कितनी ही सलाहियत क्यों ना हो। अक्सर लोग ये समझते हैं कि खामोशी इख्तियार करके और पसे मंजर में रहकर वो महफूज रहेंगे, मगर हकीकत यह है कि जो शख्स नजर नहीं आता वो याद भी नहीं रहता। ताकत हमेशा उन लोगों के गिर्द घूमती है जिन पर तवज्जो दी जाती है, न कि उनके गिर्द जो सिर्फ मेहनत करते रहते हैं। रॉबर्ट ग्रीन के मुताबिक तवज्जो मुस्बत हो या मनफी, दोनों सूरतों में फायदा ये होता है कि लोग आपको पहचानने लगते हैं। बदनामी अक्सर नज़रअंदाज होने से बेहतर होती है, क्योंकि बदनाम शख्स पर भी बात होती है, बहस होती है और वो मरकज़े गुफ्तगू बन जाता है। और जहां गुफ्तगू होती है वहां ताकत के इम्कानात भी पैदा होते हैं। ताकतवर लोग जानते हैं कि तवज्जो कैसे हासिल की जाती है। वो खुद को आम लोगों से अलग अंदाज में पेश करते हैं, कभी अपने काम से, कभी अपने अंदाज से और कभी अपने बयानिए से। वो भीड़ में गुम नहीं होते बल्कि खुद को नुमाया रखते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि इंसान जानबूझकर गलत काम करे या अपनी इज्जत खराब करे, बल्कि इसका असल सबक यह है कि अपनी मौजूदगी को नज़रअंदाज ना होने दें। अपनी बात, अपने काम और अपनी शख्सियत में कोई ऐसी बात ज़रूर रखें जो लोगों को रुक कर आपकी तरफ देखने पर मजबूर कर दे। रोज़मर्रा ज़िंदगी में अगर आप दफ्तर, कारोबार या सोशल मीडिया पर आगे बढ़ना चाहते हैं तो सिर्फ अच्छा काम काफ़ी नहीं, ज़रूरी है कि उस काम को दिखाया भी जाए। अगर आप खामोशी से सब कुछ करते रहें और कभी खुद को सामने ना लाएं तो लोग आपकी जगह किसी और को पहचानने लगते हैं। इस कानून का गहरा सबक यह है कि दुनिया में सबसे बड़ा खतरा तनकीद नहीं बल्कि नज़रअंदाज होना है। जब तक लोग आपके बारे में बात कर रहे हैं, आप खेल में मौजूद हैं। जो शख्स तवज्जो हासिल करना जानता है वो ताकत के दरवाजे खुले रखता है। 7. दूसरों से काम करवाएं, क्रेडिट खुद लो। दूसरों से काम करवाएं और क्रेडिट खुद लो, क्योंकि ताकत की दुनिया में नतीजा देखा जाता है, मेहनत नहीं। रॉबर्ट ग्रीन इस कानून में बताता है कि तारीख ने हमेशा उन लोगों को याद रखा है जिन्होंने कामयाबी का नाम अपने साथ जोड़ा, न कि उनको जिन्होंने पसेपर्दा मेहनत की। अक्सर लोग ये समझते हैं कि अगर वो सब कुछ खुद करेंगे तो उनकी कदर बढ़ेगी, मगर हकीकत ये है कि जो शख्स हर काम खुद करता है वो थक भी जाता है और महदूद भी रह जाता है। ताकतवर लोग अपने वक्त और तवानाई को महफूज रखते हैं और दूसरों की महारत, मेहनत और सलाहियत को अपने मकसद के लिए इस्तेमाल करना जानते हैं। रॉबर्ट ग्रीन कहता है कि ज़हीन लोग निज़ाम बनाते हैं, वो दूसरों को शामिल करते हैं, उन्हें काम सौंपते हैं और आखिर में नतीजे की जिम्मेदारी खुद लेते हैं। दुनिया नतायज को देखती है, इसलिए जो शख्स नतीजा पेश करता है वो ही ताकत हासिल करता है।
یہ قانون سخت اور خود غرض لگ سکتا ہے، لیکن اس کا اصل مطلب یہ نہیں کہ لوگوں کو دھوکہ دیا جائے یا ان کا حق مارا جائے۔ اصل سبق یہ ہے کہ قیادت میں رہنے والا شخص اپنی پوزیشن کو مضبوط رکھتا ہے، کریڈٹ کو اس طرح سنبھالتا ہے کہ اس کی حیثیت کمزور نہ ہو۔ طاقتور لوگ اکثر ٹیم کے پیچھے چھپنے کے بجائے سامنے کھڑے ہوتے ہیں۔ وہ یہ تاثر دیتے ہیں کہ کامیابی ان کی رہنمائی، ویژن اور فیصلوں کا نتیجہ ہے۔ اس سے ان کی اتھارٹی مضبوط ہوتی ہے اور لوگ انہیں لیڈر کے طور پر قبول کرتے ہیں۔ روزمرہ زندگی میں دفتر یا کاروبار میں آپ دیکھیں گے کہ جو شخص ہر چھوٹی کامیابی میں اپنا نام جوڑ لیتا ہے وہی آگے بڑھتا ہے، جبکہ جو لوگ خاموشی سے کام کرتے رہتے ہیں اکثر نظر انداز ہو جاتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ طاقت کی دنیا میں اپنی شمولیت اور قیادت کو نمایاں رکھنا ضروری ہوتا ہے۔ اس قانون کا گہرا سبق یہ ہے کہ طاقت محنت سے زیادہ پہچان پر قائم ہوتی ہے۔ اگر آپ دوسروں کے ذریعے بڑے کام کروا سکتے ہیں اور نتیجے کو اپنے نام کے ساتھ جوڑ سکتے ہیں تو آپ محدود انسان سے نکل کر بااثر انسان بن جاتے ہیں۔ جو شخص نتائج کا مالک بن جاتا ہے وہی کھیل کا رخ طے کرتا ہے۔ 8. دشمن کو کرش کرو یا چھوڑ دو۔ دشمن کو یا تو مکمل طور پر ختم کرو یا پھر اسے بالکل چھوڑ دو، کیونکہ ادھورا دشمن سب سے زیادہ خطرناک ہوتا ہے۔ رابرٹ گرین اس قانون میں بتاتا ہے کہ تاریخ میں سب سے زیادہ نقصان ان لوگوں نے اٹھایا ہے جنہوں نے اپنے دشمن کو آدھا دبایا اور آدھا چھوڑ دیا۔ اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ تھوڑا سا نقصان پہنچا کر یا وقتی طور پر دشمن کو خاموش کرا کے مسئلہ حل ہو جائے گا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ جب دشمن کو دوبارہ سنبھلنے کا موقع مل جاتا ہے تو وہ پہلے سے زیادہ خطرناک بن جاتا ہے۔ ادھورا بدلہ یا ادھورا دباؤ دشمن کے دل میں خوف کے بجائے انتقام پیدا کرتا ہے۔ رابرٹ گرین کے مطابق اگر آپ کسی سے مقابلہ کرنے پر آ جائیں تو فیصلہ کن انداز میں کریں، یا تو اس کے نقصان پہنچانے کی صلاحیت مکمل طور پر ختم کر دیں یا پھر اس سے بالکل کنارہ کش ہو جائیں۔ درمیان کا راستہ ہمیشہ نقصان دہ ثابت ہوتا ہے۔ طاقتور لوگ یہ غلطی نہیں کرتے کہ وہ دشمن کو تھوڑا تھوڑا کمزور کریں اور پھر رحم کھا جائیں۔ وہ جانتے ہیں کہ طاقت میں نرمی اکثر کمزوری سمجھی جاتی ہے۔ اگر دشمن کو دوبارہ اٹھنے کا موقع مل گیا تو وہ کبھی نہیں بھولے گا کہ آپ نے اسے نیچا دکھایا تھا۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہر اختلاف دشمنی میں بدل دیا جائے، بلکہ اصل سبق یہ ہے کہ ہر جنگ لڑنے کے قابل نہیں ہوتی۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ مقابلہ ضروری نہیں تو بہتر ہے کہ شروع ہی نہ کریں اور خاموشی سے راستہ بدل لیں، لیکن اگر مقابلہ ناگزیر ہو جائے تو پھر اسے ادھورا چھوڑنا خودکشی کے برابر ہے۔ روزمرہ زندگی میں یہ قانون دفتر، کاروبار اور سیاست میں بہت واضح نظر آتا ہے۔ جو لوگ کسی کو نقصان پہنچا کر پھر نظر انداز کر دیتے ہیں وہ اکثر بعد میں اسی شخص کے ہاتھوں نقصان اٹھاتے ہیں، جبکہ جو لوگ یا تو مکمل طور پر معاملہ ختم کر دیتے ہیں یا شروع ہی نہیں کرتے وہ زیادہ محفوظ رہتے ہیں۔ اس قانون کا گہرا سبق یہ ہے کہ طاقت میں فیصلہ کن ہونا ضروری ہے۔ ہچکچاہٹ، رحم یا آدھے فیصلے دشمن کو طاقت دیتے ہیں۔ یا تو امن کو مکمل طور پر اختیار کرو یا جنگ کو مکمل طور پر ختم کرو، کیونکہ ادھورا دشمن ہمیشہ زندہ رہتا ہے اور موقع کا انتظار کرتا ہے۔ 9. جذبات پر نہیں، عقل پر کھیل کھیلو۔ جذبات پر نہیں بلکہ عقل پر کھیل کھیلو، کیونکہ طاقت کی دنیا میں سب سے بڑی کمزوری جذباتی رد عمل ہوتا ہے۔ رابرٹ گرین اس قانون میں واضح کرتا ہے کہ جو شخص غصے، انا، خوف یا جلد بازی میں فیصلہ کرتا ہے وہ دراصل اپنے دشمن کو اپنے اوپر قابو پانے کا موقع دے دیتا ہے۔ اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ فوراً جواب دینا طاقت کی علامت ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ فوری رد عمل زیادہ تر جذبات سے نکلتا ہے، عقل سے نہیں۔ جب کوئی آپ کو غصہ دلانے میں کامیاب ہو جاتا ہے تو وہ آپ کو اپنے کھیل میں گھسیٹ لیتا ہے اور پھر آپ لاشعوری طور پر وہی کرنے لگتے ہیں جو وہ چاہتا ہے۔ رابرٹ گرین کہتا ہے کہ طاقتور لوگ اشتعال میں آ کر کبھی فیصلہ نہیں کرتے۔ وہ وقت لیتے ہیں، حالات کا جائزہ لیتے ہیں اور اپنے جذبات کو قابو میں رکھ کر ایسا قدم اٹھاتے ہیں جو سامنے والے کے لیے غیر متوقع ہوتا ہے۔ خاموشی اور تاخیر اکثر غصے سے زیادہ نقصان پہنچاتی ہے۔ طاقت کی دنیا میں لوگ جان بوجھ کر آپ کو پرووک کرتے ہیں تاکہ آپ جذباتی ہو جائیں، اپنی زبان کھول دیں یا کوئی غلط قدم اٹھا لیں۔ جو شخص جذبات پر قابو پا لیتا ہے وہ دوسروں کے جذبات کو بھی کنٹرول کرنا سیکھ لیتا ہے۔
روزمرہ زندگی میں اگر دفتر میں کوئی آپ کو نیچا دکھانے کی کوشش کرے یا کاروبار میں کوئی آپ کو اشتعال دلائے تو فوری رد عمل دینے کے بجائے خود کو پیچھے ہٹنے کا وقت دیں۔ اکثر اوقات خاموشی دشمن کو بے چین کر دیتی ہے اور وہ خود غلطی کر بیٹھتا ہے۔ اس قانون کا اصل سبق یہ ہے کہ طاقت غصے میں نہیں بلکہ ضبط میں ہوتی ہے۔ عقل سے کھیلا گیا کھیل آہستہ ضرور ہوتا ہے مگر دیر پا ہوتا ہے۔ جو شخص اپنے جذبات کو قابو میں رکھتا ہے وہ نہ صرف اپنے فیصلے بہتر بناتا ہے بلکہ دوسروں پر بھی نفسیاتی برتری حاصل کر لیتا ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم نے رابرٹ گرین کی مشہور کتاب The 48 Laws of Power میں سے صرف 9 اہم قوانین کو تفصیل سے سمجھنے کی کوشش کی ہے۔ یاد رکھیں کہ یہ کتاب کل 48 قوانین پر مشتمل ہے اور ہر قانون انسانی فطرت، طاقت اور تعلقات کے ایک الگ پہلو کو بیان کرتا ہے۔ ہم نے ان 9 قوانین کا انتخاب اس لیے کیا کیونکہ یہ قوانین روزمرہ زندگی، دفتر، کاروبار اور سماجی تعلقات میں سب سے زیادہ نظر آتے ہیں۔ ان قوانین کا مقصد یہ نہیں کہ انسان دوسروں کو نقصان پہنچائے یا غلط راستہ اختیار کرے، بلکہ اصل مقصد یہ ہے کہ ہم دنیا کو ویسا سمجھ سکیں جیسی وہ حقیقت میں ہے، نہ کہ ویسی جیسی ہم اسے دیکھنا چاہتے ہیں۔ جب آپ طاقت کے اصول سمجھ لیتے ہیں تو آپ نہ صرف خود کو دوسروں کی چالوں سے بچا سکتے ہیں بلکہ بہتر اور سمجھدار فیصلے بھی کر سکتے ہیں۔ اب اگر ان 9 قوانین کو مختصراً سمیٹ کر دیکھا جائے تو پہلا سبق یہ ہے کہ اپنے سے طاقتور شخص کو کبھی کمتر محسوس نہ کرو۔ دوسرا یہ کہ اپنی نیت اور منصوبے ہر کسی کے سامنے ظاہر نہ کرو۔ تیسرا یہ کہ کم بولنا اور زیادہ سننا اکثر طاقت کی علامت ہوتا ہے۔ چوتھا یہ کہ اپنی ریپوٹیشن کو سب سے قیمتی سرمایہ سمجھو، کیونکہ ایک بار خراب ہونے کے بعد طاقت کمزور ہو جاتی ہے۔ پانچواں یہ کہ دوسروں کے لیے خود کو اتنا ضروری بنا لو کہ لوگ تمہارے بغیر خود کو ادھورا محسوس کریں۔ چھٹا یہ کہ نظر سے اوجھل مت ہو، کیونکہ طاقت ہمیشہ توجہ کے گرد گھومتی ہے۔ ساتواں یہ کہ بڑے کام اکیلے کرنے کے بجائے دوسروں کی مدد سے کرو اور قیادت کو نمایاں رکھو۔ آٹھواں یہ کہ اگر دشمنی ناگزیر ہو جائے تو آدھے فیصلے نہ کرو، یا تو مکمل کنارہ کشی اختیار کرو یا فیصلہ کن انداز اپناؤ۔ اور نوواں یہ کہ ہر کھیل جذبات سے نہیں بلکہ عقل اور صبر سے کھیلو، کیونکہ ضبط ہی اصل طاقت ہے۔ آخر میں یہی کہا جا سکتا ہے کہ The 48 Laws of Power کوئی اخلاقی کتاب نہیں بلکہ حقیقت پسند کتاب ہے۔ یہ ہمیں یہ نہیں بتاتی کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے، بلکہ یہ دکھاتی ہے کہ دنیا میں لوگ اصل میں کیا کرتے ہیں۔ ان قوانین کو اندھا دھند اپنانے کے بجائے سمجھداری، نیت اور حالات کے مطابق استعمال کرنا ہی اصل ذہانت ہے۔ طاقت کا سب سے بڑا راز یہی ہے کہ اسے ہر وقت استعمال نہ کیا جائے بلکہ صحیح وقت پر صحیح طریقے سے استعمال کیا جائے۔ دوستو، اگر آپ کو یہ خلاصہ پسند آیا اور آپ ایسی مزید پاورفل بکس، سائیکالوجی اور لائف چینجنگ آئیڈیاز اردو میں سننا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹس میں بتائیں کہ آپ اگلی کس کتاب کا خلاصہ چاہتے ہیں۔ یاد رکھیں، طاقت کا سب سے بڑا راز یہ ہے کہ اسے ہر وقت استعمال نہ کیا جائے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے سمجھدار رہیں، مضبوط رہیں۔